बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज की वीडियो गुज़िश्ता वीडियो से थोड़ी मुख्तलिफ है। पाकिस्तान हो या पाकिस्तान के हमसाया ममालिक हो, पाकिस्तान से आगे जनूबी एशिया हो या यूरोप या मशरिक़ वस्ता और या फिर जज़ाइर अफ्रीका या जज़ाइर अमरीका या लातीनी अमरीका, अगर हम वापस इस मौजू की तरफ आएँ तो ख़वातीन पाकिस्तान में ख़वातीन का जो तादाद है, जो उनकी आबादी है, वो कुल आबादी का 50% या 55% है। इस इतनी बड़ी तादाद में उनकी पॉपुलेशन को, आबादी को बुनियादी मामलात से दूर रखना किस हद तक, मैं कहता हूँ कि एक नाइंसाफ़ी होगी। पाकिस्तान बिलाशुबा इस मौजूदा तनाज़ुर में अगर हम देखें, खाली पाकिस्तान की बात नहीं करते, दुनिया के बहुत सारे ममालिक जो हैं वहाँ पर मर्दों की अजादारी है और मर्द ही आगे हर चीज़ में पेश है। सियासी मामलात हों, मुल्क की नज़्म नस्क हो, मुल्क की ख़ारिजा पॉलिसी हो, लेन देन के मामलात हों, कारोबारी मामलात हों, तजारती मामलात हों या शोबिज़ के मामलात हों, तो ख़वातीन को एक मख़सूस किरदार के लिए ही चुना जाता है, रखा जाता है। अब इस हवाले से हमारे मुल्क में ख़वातीन को इम्पावर करने के लिए कोई भी ऐसा लायमल या ऐसा प्रोग्राम या ऐसी कोई सूरत नहीं दी। ख़वातीन जहाँ बहुत सारे मसाइल हैं, उनको अपनी फैमिली रिस्ट्रिक्शंस होती हैं, फैमिली अबेंडेंस होती हैं, फिर उनके मिजाज के ख़िलाफ़ बात होती है, मामलात होते हैं, फिर उनकी शादियों में उनकी इस हद तक आरा को, तजावीज़ को इतनी अहमियत नहीं या पजीराई नहीं मिलती, जिसकी वजह से वो एक वजह बनती है फ्रस्ट्रेशन की, इंतशार की, और जहन के अंदर एक ऐसा ना ख़त्म होने वाली जंग, जिसका बाकायदा आगाज़ उस वक्त हो जाता है जब ख़वातीन को या बच्चियों को या औरतों को या लड़कियों को उनको घर के मामलात में मशावरत के लिए नहीं रखा जाता। आखिरकार अब ये सूरत बन चुकी है कि जिसकी बड़ी वजह ख़वातीन की अलहदगी लेने का रुझान, डिवोर्स का बढ़ता हुआ रुझान, तलाक़ का बढ़ता हुआ रुझान, शायद माइंड सेट नहीं होता, और वो माइंड सेट ना होने की वजह से लाख कोशिशें कर ले, लाख जतन कर ले, लाख मुज़ाकरात कर ले, वो माइंड सेट नहीं होता, जिसकी वजह से ये सारी सूरत जो है वो पेश आती है कि उसमें मर्द जो है वो रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है ना, वो उसकी इर्रिस्पॉन्सिबिलिटी है और वो रिस्पॉन्सिबिलिटी टेक ओवर नहीं करता। अब उसको टेक अप करनी चाहिए था, चूँकि उसने एग्रीमेंट किया, उसने बाकायदा तौर पर शादी की। अब शादी को सिर्फ इज़ अ सिम्बॉलिक, यानी सिंबल ऑफ जस्ट, आप उसे लग्जरी के लिए यूज़ करते हैं या खुशियों के लिए यूज़ करते हैं, या सिर्फ लज़्ज़तों का हसूल, जिसे आप समझते हैं कि मर्द जो है वो पावरफुल है और मर्द जो है उसके सारे इख्तियारात हैं और ख़वातीन के इख्तियारात नहीं हैं। लेकिन ज़बरदस्ती, अभी आप देखें कि एक हिंदू प्राइम मिनिस्टर, इंडियन प्राइम मिनिस्टर, वो हिंदू होने के बावजूद उसने, अगरचे कि वो अपनी ज़बान से फिर गया, लेकिन उसने एक स्टेटमेंट बयान दिया, जो स्टेटमेंट आज भी कोट की जाती है, नो फोर्स मैरिजेस, नो फोर्स यूनियन। अब ये पंडित जवाहरलाल नेहरू की बात मैंने इसलिए कोट की तो उसने एक बाकायदा साइन ऑफ स्टेटमेंट दी, बाद में वो अपनी बात से मुकर गए, और वो मुकरने की वजह भी शायद उनके अपने पॉलिटिकल, जिसे हम कह सकते हैं मजबूरियाँ हो सकती हैं, पॉलिटिकल कंसर्न है, उनकी अपनी रिस्ट्रिक्शंस है और अपने मफादात हैं, अपने नेशनल इंटरेस्ट है, जिसकी वजह से सब कुछ हुआ। खैर, कम बैक टू दी और जो हम टॉपिक जिसकी पर बात कर रहे हैं, ख़वातीन को पाकिस्तान में वो जो मुकाम था तहरीक पाकिस्तान से लेकर अब तक, वो उस तरह से नहीं मिला जिसकी खारिजन उनको ज़रूरत थी, और उसका बाकायदा तौर पर उनको प्रैक्टिकली, अमली तौर पर वो खुल के सामने आता। पाकिस्तान के मफादात की बात हो तो ख़वातीन चूँकि पिछले कई अरसों से दिफा पाकिस्तान के हवाले से, यानी पाकिस्तान की आर्मड फोर्सेस में पेश हैं, पाकिस्तान की इनकी अपनी जो, मैं कहता हूँ ख़वातून जिन्होंने जेट इंजन बनाया,
اور اس کے باوجود میڈیکل کے شعبے میں اور وکلا برادری کے ساتھ پیش ہے، لیکن ابھی بھی خواتین گھر کی جو جو گھریلو معاملات ہیں اس میں الجھی ہوئی ہیں. ان کو تعلیم سے دور رکھا جاتا ہے، انہیں شعوری جذبوں سے دور رکھا جاتا ہے، انہیں تعمیری سوچ سے دور رکھا جاتا ہے، ان کے آئیڈیوں کو یوٹیلائز کرنے کا ایکسپریس اور دیئر آئیڈیاز موقع نہیں ملتا، اپرچونیٹیز بہت کم ہیں، جس کی وجہ سے اور وہ ایک اچھی قوم کی تشکیل نہیں دے سکتے، ایک قوم کی پرورش نہیں کر سکتے. جہاں ایک ٹیچر، خاتون ٹیچر، وہ جو ایک اچھے طریقے سے ایک ماں بن کر ایک اچھے طریقے سے ایک بچے کو گائیڈ کر سکتی ہے، وہاں ایک مرد ٹیچر نہیں کرتا. بلا شبہ ایک یعنی سائن آف خوف، ایک ٹیرر ڈال کر بچے کو زبردستی آپ پڑھا تو لیں گے، لیکن اس کی مینٹیلٹی کو نہیں چینج کر سکتے، اس کے آپ کریکٹر کو نہیں بلڈ کر سکتے، اس کی بیہیویئر کو آپ اچھی طرح فالو نہیں کرا سکتے. یہ سارا کچھ ٹیچر کی رسپانسبلٹی، اس کے ساتھ ساتھ پیرنٹس کی بھی ذمہ داری ہوتی ہے. لیکن والدہ بھی ایک بہت سافٹ قسم کا ایک اس کی گود کے اندر جو بچہ پرورش اور پروان پاتا ہے وہ بھی ایک خاتون ہے، لیکن اس کو اس کے بنیادی حقوق سے محروم رکھا جاتا ہے، اس کی ضرورتوں سے محروم رکھا جاتا ہے. اور مار پیٹ، ڈانٹ ڈپٹ، ٹاؤٹنگ اور مینے اور تانے، یہ سب ان کے مقدر میں ہوتا ہے، جس کی وجہ سے یہ رشتے ہمیشہ مرد کی طرف سے زبردستی یا تشدد یا ان کے اوپر بے جا ایکسٹراڈنری ڈیمانڈ کرنے سے وہ رشتے جو ہیں وہ خدا خاصہ ٹوٹ جاتے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ پاکستان میں پچھلے 2-3 سالوں سے 4 لاکھ 4.5 لاکھ سے زیادہ خواتین جو ہے وہ انہوں نے علیحدگی اور طلاق یا ڈیورس لی. تو اس کی جو اتنی خوفناک حد تک جو شرح ہے وہ بڑھ رہی ہے، اور اس کے حوالے سے بھی کوئی بھی سنجیدہ نہیں ہے اور نہ کوئی مرد رسپانسبلٹی ہے. اس کی وجہ سے عدالتوں میں، فیملی کورٹس میں یہ کیسز بھرے پڑے ہیں، اور جن کو بڑی چالاکی کے ساتھ اور بڑی عقل مندی کے ساتھ یعنی ان کے اوپر تاریخ پہ تاریخ مشکل لے کر وہ آگے معاملہ چلائے جاتے ہیں. خاتون کی بے بسی کا، خاتون کے ریلیٹیوز کا، اس کے جو اپنے بلڈ ریلیشنز ہوتے ہیں، فیملی ریلیشنز ہیں، ان کو ان کا اچھے خاصے طریقے سے ان کے نروس کا مذاق اڑایا جاتا ہے، تاکہ یہ کسی حد تک ان کو کتنا جاتا ہے، کتنا ٹالرنس ان کو ٹارچر کیا جاتا ہے، ان کی ٹالرنس کا جو ہے وہ ٹیسٹ ہوتا ہے. وائی ناٹ؟ جو ایک میاں بیوی جب اکٹھے رہتے ہیں، آخر کیا وجہ ہے کہ وہ آپس میں کیوں نہیں اس افہام و تفہیم کو، اس برداشت کو، جہاں مرد کی رسپانسبلٹی تو وہ خاتون کی رسپانسبلٹی، اسی طرح خاتون کی رسپانسبلٹی تو مرد کی بھی رسپانسبلٹی. اب ان بچے بیچارے جو تھرڈ پارٹی ہیں ان کا کیا بنے گا؟ کیا وہ ماں کی طرف جائیں گے؟ کیا انہیں بھی سلیکشن کرنا پڑے گا کہ وہ باپ کی طرف جائے یا ماں کی طرف؟ پھر قانون جو ہے وہ قانون کا ایک اپنا اسٹائل ہے، وہ بچوں کو کہتا ہے کہ ٹریننگ اور بچپن چونکہ وہ کمسن ہے، معصوم ہے، اس کو ماں کے جو ہے آغوش میں رہنا پڑے گا، تاکہ وہ جب تک بالغ نہیں ہو جاتے اپنے اچھے اور برے کا فیصلہ نہیں کر لیں. تو اس دوران باپ کی جو شفقت اور محبت ہے، جو چھتر چھاؤں ہے، وہ اس سے اولاد محروم ہو جاتی ہے، اور اس میں ایک بہت بڑا ایک جو بیہیویئر فالٹ آتا ہے، یعنی ایک اس کی جو کریکٹر بلڈنگ کا جو مرحلہ تھا جو باپ سے کنورٹ ہو رہا تھا، وہ اس کی بھی ذمہ دار عورت کسی حد تک ہے. تو اس حوالے سے اگر وہ اپنے جو قومی اختلافات ہیں، جو ایسے اختلافات ہیں جو پیدا ہو چکے ہیں تھرڈ پارٹی انٹرویژن کر کے یا مصالحت کریں، یا تھرڈ پارٹی بھی کچھ لوگ ایسے ہیں جو شاید محض اپنے معاملات اور ان کو تسکین دینے کے لیے دوسروں کا مذاق کرتے ہیں اور اس مسئلے کو پرولونگ کرتے ہیں، اور اتنا پرولونگ کرتے ہیں کہ آخرکار وہ اس کا جو ہیپی اینڈنگ جو رہتی ہے وہ بیڈ اینڈنگ میں اور سیڈ اینڈنگ میں ہو جاتی ہے. تو ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اس معاملے کو جن کے اوپر یہ ذمہ داری ڈالی گئی ہے، جنہیں منصف بنایا گیا ہے، جنہیں وکیل بنایا گیا ہے، وہ بڑی نیگوسیشن کے ساتھ، بڑی افہام و تفہیم کے ساتھ دونوں فریقین کو سنیں، اور دونوں فریقین کو سننے کے بعد اس کا کوئی ایک ایسا برج بنائے جس سے آئندہ یہ صورتحال یا خلیج پیدا نہ ہو. لیکن اگر تسکین کو دوام دینے کے لیے، تسکین کو دوسروں کے مذاق اڑانے کے لیے، دوسروں کے جذبات کو ٹھیس پہنچانے کے لیے، اور صرف اس میں سے آپ ٹیسٹ لینے کے لیے ایسا کریں، تو یہ انتہائی افسوسناک، قابل شرمناک بات ہے کہ آپ دو میاں بیوی کے درمیان اگر صلح نہیں کروا سکتے، پھر آپ کو حق حاصل نہیں ہے کہ آپ کسی بھی قسم کا کوئی فخریہ انداز میں کوئی بیان یا بات کریں، کیونکہ آپ اس چیز کے لائق نہیں ہیں. اور ہمیشہ نالائق لوگ پڑھ کے مارتے ہیں، اور
نالائق لوگ ہی ہمیشہ مختلف قسم کے وعدے اور دعوے